इंशाअल्लाह। और सुबह इंशाअल्लाह रमज़ान की बरकतों से हम अपने सीनों को, अपने इज़हान को पाक करेंगे। आमीन। मेरे लिए, आपके लिए ये बाइस बरकत है, और मेरे लिए बड़ा इनाम यह है कि मैं बरतानिया की सरजमी पे आज जुमातुल मुबारक के इस मौका पे हज़रत पीर जहांज़ेब बादशाह साहब सदा नशीन दरबार आलिया मोड़ा शरीफ उनकी क़ियादत में कासमिया ज़ैदिया इस्लामिक सेंटर में आपके सामने पेश हूँ। ये लम्हात मेरे दोस्तों इंतहाई बाबरकत वाले हैं कि हमारी गर्ज़ ग़ायत जो है, हमारी मकसदियत अल्लाह की रज़ा है और आका मदनी ताजदार की वफ़ा है। जहाँ रब की रज़ा भी मिल जाए और हजूर की वफ़ा भी मिल जाए और हजूर की अदा भी मिल जाए, वो लम्हे सरापा रहमतों वाले हो जाते हैं, वो सरापा बरकतों वाले हो जाते हैं, और ये बरक़ात उसी को मैसर आती हैं, ये इनाम उसी को मिलता है, ये उसके कुर्ब के जलवे उसी के सीने में मुनव्वर होते हैं, उसी की अदाओं में इनकलाब पैदा होता है, जिसकी जुस्तजू में इश्क़ रसूल पैदा हो जाता है। इन सारी बरकतों का मरकज़ और महवर जो है, to attain the love of Almighty Allah and the love of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत को हासिल करना है। और जो इस राह पे चलता है, who practice in this way according to the guidance of the Sufi way, मेरा ईमान ये कहता है फिर वो जो कुछ मांगता है मेरा रब उसे अता कर देता है। और हमारे लिए बरकतें हैं कि हमारा ताल्लुक सूफिया के साथ है, अहलुल्लाह के साथ है, चाहे वो चिश्ती हो, कादरी हो, नक्शबंदी हो, अवैसी हो, शाज़ली। These are the different orders of the Sufi, लेकिन हर एक की डेस्टिनेशन यही है कि हम सबको हजूर की मोहब्बत का फैज़ हासिल हो, हमारे ईमान कामिल हो जाए, हजूर आका मदनी ताजदार से वफा कामिल हो जाए। और जब सूफी का इनाम यही होता है कि जो सूफी के पास बैठता है वो दुनिया की गुफ्तगू से परहेज करके अल्लाह और अल्लाह के जिक्र का पैगाम देता है, वही सूफी होता है। हर दौर में सूफी है, ये ना समझे हम कोट करें कि हम दाता रिजवी को कोट करते हैं, हज़रत मदद अफसानी को कोट करते हैं, हज़रत पीर को कोट करते हैं। वो पाक हस्तियां हैं, उन्होंने अपने दौर में आने वाले के दिलों में इनकलाब पैदा किया। कैसे किया? उन्होंने दुनिया की गुफ्तगू नहीं की, बल्कि आने वालों के दिलों में इश्क़ रसूल का फैज़ जारी कर दिया, इसलिए कि उनकी रज़ा कामिल थी, उनका ईमान कामिल था। वो दुनिया के मामूलात में मुनसब नहीं रखते थे कि दुनिया वाला आएगा तो कुछ देगा, बल्कि जिसके साथ उनकी वफा है वो गुंबद खजरा से लो लगाए रखते थे कि वो कमली वाले के सदके अता हो जाएगी। तो उनका ईमान इतना कामिल था। और इस दौर में भी मेरा ईमान ये कहता है, जब तक ये सूरज चमकता रहेगा, चांद चांदनी बिखेरता रहेगा, नबी रहमत से वफा करने वालों का आमद होती रहेगी और हमारे दिलों में आबादियां होती रहेंगी, ये बरकत जारी रहेगी। तो उसके लिए ये तकाजे होते हैं। उन्हीं तकाजों को मैं एक आज इस जुमतुल मुबारक में आपके सामने रखना चाहता हूँ कि हम अहलुल्लाह के पास जाते हैं, हम सूफिया के दरबारों में जाकर क्या हासिल करते हैं? वो तो हमें अल्लाह के खौफ और उसके जिक्र का पैगाम देते हैं और हजूर से वफा का पैगाम देते हैं। और मेरे दोस्तों, ये पैगाम आज का नहीं है, ये जब मेरे नूर वाले आका ने कलमा हक उस मक्का की सरजमी में बुलंद किया था, जब नारा हक बुलंद किया था, और जिन्होंने उस नूर वाले चेहरे को पहले देखा हुआ था, जब नारा हक बुलंद किया तो उनके साथ निस्बत करने वाले उनके गुलाम बन गए। उन्होंने यह कोई आर्गूमेंट्स नहीं किए कि आप हमें यह बताएं, लेकिन जिन्होंने आर्गूमेंट्स किए वो वहां के वहां रहे, और जो मेरे नबी के दर पे सर जिन्होंने झुका दिया, आज उनके भी नाम जिंदा हो जाते थे, इसलिए कि वफा वाले थे। और उसी वफा का एक तस्करा हजूर आका मदनी ताजदार से प्यार करने का तरीका बताता हूं। हम जो है, हम दुरूद क्यों पढ़ते हैं? ये भी एक प्यार का तरीका है, ये भी हजूर की मोहब्बत को हासिल करने का तरीका है। और नुज़रतुल मजालिस में इसका तस्करा किया गया। मैं उस किताब का रेफरेंस आपके सामने रखना चाहता हूं कि ये दुरूद शरीफ हम क्यों पढ़ते हैं, किस लिए ये बरकतें हासिल होती हैं। और इसके रावी भी जो हैं मौला कायनात हजरत अली शेर खुदा है, सुभान अल्लाह। इसके रावी भी इस हदीस के। और 2 शाबान को ये आयत करीमा जो नाज़िल हुई, ये शाबान का महीना जो गुजरा रहमतों वाला, उसमें वन ऑफ द ब्लेस्ड नाइट जो हमें मिली है, उस रात में हमारे अमाल जो अल्लाह की बारगाह में जाते हैं। और इसी के रेलेवेंट ये हदीस है हजूर की कि मैं भी हर वक्त रोजे में, इसलिए शाबान के हजूर रोजे ज्यादा रखते थे कि जब मेरा नामा अमाल अल्लाह की बारगाह में जाए और खुले, एक नबी जो लीडर्स ऑफ द प्रॉफिट्स है, द मर्सी फॉर होल यूनिवर्स,
اتنا بڑا مقام رکھنے والا نبی جو ہے وہ اعلان کرتا ہے کہ جب میرا نامہ اعمال اس رب کے کائنات کے سامنے کھلے تو میں بھی روزے کی حالت میں ہوں۔ یہ شعبان کے روزے رکھنا اور پھر اس بلیس نائٹ میں جاگنا، پھر جو ہے مزارات اور قبرستانوں میں جانا، یہ میرے آقا کی سنت ہے۔ یہ کہ نہیں آج کی بات نہیں ہے، یہ کملی والے کی سنت ہے، اور جو کملی والے کی سنت سے ٹکراتا ہے اسے دیکھ لو پھر وہ اس کا کیا حال ہوتا ہے، اور جو سر کو جھکا دیتا ہے، جو آقا کی اداؤں کو اپنا لیتا ہے، وہ عاشق رسول بن جاتا ہے۔ تو یہ جو درود شریف کے حوالے سے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یہ آیہ کریمہ 2 شعبان کو اس کا نزول ہوا، اور اس کی شان نزول بیان کرنے والے حضرت علی شیر خدا ہیں کہ آپ نے کہا کہ رب کائنات کا حکم ہوا کہ جو یہ نبی کی بارگاہ میں جو ایمان کی حالت میں جب ایمان لے آتا ہے، کلمہ حق پڑھ لیتا ہے، دین اسلام کی راہ میں آ جاتا ہے، اور پھر اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، sacrifice their life on the way of Almighty Allah، اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، تو اسے 400 حج کا ثواب ملتا ہے۔ کتنے؟ 400 حج کا ثواب ملتا ہے۔ جب یہ بات سنی تو نوجوان جو تھے صحابی، some youngsters companions are also there، وہ جوان تھے لیکن جو کچھ اولڈ ایج بھی تھے، انہوں نے سوچا کہ یہ انعام ہمیں کیسے ملے گا، یہ برکتیں ہمیں کیسے ملیں گی۔ تو ان کے دلوں کی اس محبت کو رب نے پہچان لیا۔ رب تو جانتا ہے نا کہ یہ ہے عمر والا، لیکن اس کا دل اتنا کامل ہے کہ یہ محبت میں بھی نصیب کر سکوں، لیکن میں جہاد کے قابل نہیں۔ تو رب نے اس ادا کو پسند کر کے رب کائنات نے یہ حکم جاری فرما دیا، یہ آرڈر بھیج دیا کہ جاؤ میرے محبوب کو سنا دو، جو ایک بار میرے محبوب کی بارگاہ میں درود پڑھے گا، سلام پڑھے گا، اسے 400 جہاد کا ثواب ملے گا۔ ادھر 400 حج کا ثواب ہے، یہاں 400 جہاد کا ثواب ہے، اور ایک 400 حج جو ہے ایک جہاد، اب اندازہ لگائیں کہ 400 جہاد کا ثواب مل رہا ہے ایک بار میرے نبی کی بارگاہ میں سلیوٹ کرنے سے، میرے نبی کی بارگاہ میں محبت کا اظہار کرنے سے۔ درود کا مقصد ہی یہی ہے نا، حضور کی بارگاہ میں سلام کرنا، درود پیش کرنا، سلیوٹ کرنا، یہ انعام ہے۔ تو رب کیا انعام دیتا ہے اس کی شان نزول میں، اس آیہ کریمہ کی شان نزول میں، جس کے راوی حضرت علی شیر خدا ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ 400 جہاد کا ثواب ملتا ہے۔ تو پھر اگر ہم یہ درود پاک پڑھیں تو میرے دوستوں کتنا بڑا انعام ہوگا، کتنی بڑی برکات حاصل ہوگی، کتنے بڑے انعام ملیں گے۔ تو پھر آج ہم یہ عہد کریں، اس جمعہ حدیث ہے جمعہ المبارک میں جو کثرت سے حضرت علماء بیٹھے ہیں، جو کثرت سے حضرت اوس بن اوس سے حدیث ثابت ہے، جو کثرت سے میرے نبی کی بارگاہ میں اسپیشلی آن فرائیڈے ہی ریسائٹڈ درود شریف، اسے کیا انعام ملتا ہے کہ کملی والا فرماتا ہے میں اس کا درود سنتا بھی ہوں اور اسے جواب بھی دیتا ہوں۔ تو حضرت دردہ بیٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے یا رسول اللہ کہ آپ کی حیات میں، آپ کے وصال کے بعد یہ مسئلہ بھی حل کر دیا، کملی والے نے فرما دیا کہ بے شک انبیاء کے ان پاک جسموں کو جو ہے زمین کو حرام کر دیا گیا ہے، اور آپ نے کہا آقا نے جہاں سے بھی، دنیا کے کسی کونے میں سے بھی بیٹھا ہوگا اور مجھ پہ درود پڑے گا، میں اس کا درود سنتا بھی اور اسے جواب بھی عطا کرتا ہوں۔ یہ کتنا بڑا انعام ہے میرے دوستو۔ اسی درود کی عظمتوں کے حوالے سے رسالہ کشاریہ میں لکھا گیا یہ بڑی عظمت والی بات کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کتنی برکتیں عطا کی ہیں، کتنے معجزات عطا کیے، کتنی ان کی باتیں سنی، ان کی قوم کی باتوں کو سنا گیا۔ بنی اسرائیل جو جو کہتے، موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے، رب انہیں انعام عطا فرما دیتا۔ میرے رب نے کہا اے موسیٰ میں نے تمہیں اتنی برکتیں عطا کی ہیں کہ 10,000 لغات عطا کی ہیں، کہ 10,000 زبانوں سے باخبر ہو جاتے ہو، تاکہ میرے کلام کو تم سمجھ بھی سکو۔ میں مختصر کر رہا ہوں، یہ لمبی بات ہے۔ میرے کلام کو جو میں نے بھیجا ہے اسے تم سمجھ بھی سکو اور اسے اچھے طریقے سے دوسرے تک پہنچا بھی سکو۔ لیکن موسیٰ شان محبوبیت ابھی اس وقت تک نہیں ملتا، یہ انعام تمہیں میں نے عطا کر دیے ہیں، لغات بھی عطا کر دی، 10,000 زبانیں بھی عطا کر دی، لیکن پھر بھی شان محبوبیت جو ہے اسے حاصل کرنے کے لیے ایک ہی نقطہ ہے، ایک ہی وظیفہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، وہ میرے محبوب نبی جو آنے والا نبی ہے، جو سارے نبیوں کا سردار ہوگا، جو کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے گا، جو ہے جس کو مقام محمود عطا کیا جائے گا، جو شفاعت کلی اور شفاعت کبریٰ کا حق رکھتا ہوگا، اس نبی رحمت کی بارگاہ میں جب درود پڑھو گے تو تمہیں شان محبوبیت بھی عطا کر دے گا۔
اگر اللہ تعالیٰ انبیاء کو یہ کہتا ہے کہ میرے محبوب پہ درود پڑھو، پھر اے ایمان والو we are the seekers and the lovers of Prophet Islam. ہمیں اپنے دیکھنا چاہیے ہماری کیا حالت ہے. ہمیں بھی اس پہ علامہ آلوسی نے یہ فرمایا ہے، سیدنا علامہ آلوسی نے اس درود پاک کی عظمتوں کے حوالے سے فرمایا کہ جو ہے رب کا درود پڑھنا جو ہے وہ دعائیہ کلمات ہیں کہ وہ حضور کے مقام کو بلندیاں حاصل ہوتی ہیں، اور ہم جیسوں کو پڑھنا ہمیں معلوم نہیں، ہم اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اللہم اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ مولا کریم تو جانتا ہے اپنے محبوب کے مقام کو، تو انہیں ان کی بارگاہ میں پیش فرما دے. ایک بڑا اتنا بڑا محقق اور مفسر یہ کہتا ہے. تو میرے دوستو آج کے اس دور کے مسلمان کے لیے بخششوں کا ایک ہی راستہ ہے کہ وہ نبی رحمت سے وفا کر لے، اور وفا کا طریقہ یہی ہے اس رمضان المبارک میں راتوں کو جا کر قرآن پڑھے، نماز تراویح اختیار کرے، پھر اس کے بعد جاگے، اور پھر جب سحری کے وقت رکھ کے روزہ رکھنے کے بعد پھر دن کی نمازوں میں قائم ہو جائے، پھر قرآن پڑھے، نوافل پڑھے، یہ ساری برکتیں اسے حاصل ہو جائیں گی. یہ ہے کہ بلیسنگ منتھ ہے، اس کا ایک ایک لمحہ جو ہے اس میں انعام دیا گیا ہے. اگر نفل پڑھو گے تو فرضوں کا ثواب ملے گا، فرض پڑھو گے تو کتنے گنے زیادہ ثواب ملتا ہے. یہ انعام اسپیشلی اونلی آن دس منتھ، بلیسنگ منتھ، اس میں حاصل کرنا ہے. اور اس کی برکتوں کے حوالے سے یہی میں درود شریف کا ایک اور حوالہ دینا چاہتا ہوں کہ جو ہے درود پاک عرش پہ یہ لکھا ہوا جو میرے نبی کے بارے میں، یہ بھی حضرت علی سے روایت ہے. یہ دو ٹکڑے ہیں اس حدیث کے، میں ایک سنانا چاہتا ہوں کہ کیا انعام ملا کہ کہا کہ عرش پہ لکھا ہے، رب کہتا ہے کوئی ہے بخشش والا مانگے مجھ سے عطا کر دو. وہ ہے کوئی ہے جس کے گناہ ہوں اور میری بارگاہ میں آئے مجھ سے مانگے، رب کہتا ہے میں اس کے گناہوں کو بخش عطا فرما دوں گا. اور پھر جو میرے محبوب پہ درود پڑھے گا، اب اسی میں یہ لکھا حدیث میں کہ جو میرے محبوب محمد مصطفیٰ the most exalted personality on the face of earth, that is the personality of the سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھے گا تو رب کہتا ہے میں اس کے پچھلے گناہوں کو بھی معاف کر دوں گا اور جتنے بھی گناہ ہیں. اور پھر یہ بھی لکھا گیا اگر سمندروں کی جان کے برابر بھی گناہ ہوئے تو میں گناہوں کو نہیں دیکھتا بلکہ اپنے محبوب کے درود و سلام کی عظمتوں کو دیکھتا ہوں، میں اسے بخشش عطا فرما دوں گا، اس پہ کرم فرما دوں گا. تو میرے دوستو ہم اس نبی رحمت کی بارگاہ میں اور اسی رمضان المبارک کو یہ برکت سمجھتے ہوئے اسی کو ایک اور حدیث درود پاک کی حضرت کعب بن عجرہ سے یہ روایت حدیث پاک اس درود کی عظمتوں کے حوالے سے حضور آقا مدنی تاجدار آپ نے سنی بھی ہوگی، لیکن میں نے آپ درود کی موضوع کے حوالے سے اس حدیث کو میں نے سیلیکٹ کیا کہ حضور آتے ہیں ممبر پہ بیٹھتے ہیں اور 3 بار آمین کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ 3 بار آمین کہتے ہیں. صحابہ نے سوچا یہ نیا کوئی طریقہ ہے. جب خطاب فرما چکے حضور تو بعد میں آئے حضور کے پاس حضور کے صحابہ، تو ان کا یا رسول اللہ آپ نے 3 بار آمین کہا ہے، اس میں کیا حکمتیں ہیں؟ تو میرے آقا نور والے آقا نے کہا کہ جب میں تمہارے سامنے تمہیں خطاب کرنے کے لیے بیان کرنے کے لیے میں جا رہا تھا تو جبریل امین آ گیا. فرشتہ جو ہے جو فرشتوں کا سردار ہے، تمام آسمانی کتب کا حافظ ہے، وہ آگے اور کہنے لگے کہ ہلاک ہو وہ شخص کہ جسے رمضان المبارک میسر آئے اور وہ اپنی بخشش نہ حاصل کر سکے. تو میرے آقا نے کہا آمین. پھر کہا ہلاک ہو وہ شخص کہ جس کے بوڑھے والدین اسے میسر آئیں اور ان کی وہ خدمت نہ کر سکے اور جنت حاصل نہ کر سکے. تو آقا نے کہا آمین. اور پھر کہا کہ ہلاک ہو وہ شخص کہ جب یا رسول اللہ اے آقا جب آپ کا نام لیا جائے، آپ کا تذکرہ کیا جائے، آپ کا ذکر کیا جائے اور آپ کی بارگاہ میں درود و سلام نہ پڑے. تو آپ نے کہا آمین. اس حدیث کے ان 3 حصوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جن کے والدین ہیں وہ خوش قسمت ہیں کہ اپنے والدین کی خدمت کر رہے ہیں، اور اس رمضان کی خدمت میں اور برکتیں ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ جو اپنے والد کو صبح اٹھ کے دیکھتا ہے اور ادب سے دیکھتا ہے، اگر اس کا والد جو ہے اگر آگے سے وہ مسکرا جائے تو ایک مقبول حج کا ثواب ملتا ہے. کتنا بڑا انعام مل گیا. تو پھر حدیث میں یہ حضور نے فرما دیا جسے یہ رمضان بھی ملے اس کے والدین بھی اسے میسر آئیں اور نبی رحمت کا تذکرہ ہو تو وہ ذکر کرے تو پھر اسے انعام کیا ہے، اسے کتنا انعام ملتا ہے. ہماری سوچ سے بھی بڑا ہے. دعا کریں ہمیں یہ انعام ملتے رہے اور نبی رحمت سے ہماری وفا قائم رہے، اور وفا اسی کو ملے گی جو حضور کے غلاموں کے ساتھ، جو اولیاء کاملین ہیں ان کے ساتھ تعلق ہوگا. یہ ہائیلی پیوریفائڈ پرسنالٹیز ہیں، انہیں دنیا کی بھی پرواہ نہیں ہوتی. میں تو حضرت آقا علیہ کی اس بات کو سلام کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ صوفی ہوتا ہی وہ ہے
जिसे देखा जाए और जिसका अंदर भी पाक हो, जिसका बाहर भी पाक हो, वो उसमें यकसानियत हो, उसके फेल में, उसके अमल में, उसके इरादे में एक यकसानियत हो। ये नहीं कि दुनिया को दिखाने के लिए बड़ी परहेजगारी करे और अपनी खलवतों में जो है वो भेड़िए की तरह हो, वो सूफी नहीं होता। सूफी वही होता है जो खलवत में भी हो और जो जन्नत भी एक ही नजर आता है, उसकी बरकत भी एक होती है और ये जलवे फिर उसी को मिलते हैं। हज़रत राबिया बसरिया को क्या इनाम मिला था? ये जिक्र के जलवों के सदके से इनाम मिला। अल्लाह की उस जिक्र के खौफ में मस्त रहती थी और हजूर की मोहब्बतों में मस्त रहती थी और आपको ये इनाम मिला कि आप रब की बारगाह में ये अर्ज करती हैं, ऐ मौला करीम, अगर मैं तेरा जिक्र करती हूँ इसलिए कि इसके इनाम में, इसके रिवार्ड में मुझे जन्नत अता करेगा, मुझे इस जन्नत की जरूरत नहीं। क्या कमाल है वो मंजिल, कितना मकाम है। और कहा, ऐ मौला करीम, अगर मैं तेरा जिक्र इस खौफ से करती हूँ, अगर ना किया तो जहन्नम में डाल देगा, मुझे इसकी भी परवाह नहीं। मौला करीम, मैं तेरा जिक्र फकत इसलिए करती हूँ कि अपने जलवों से मेरे महरूम ना रखना, अपने जलवों की खिदमतों में रखना। यह है वो जिक्र की मंजिल और जो इस मंजिल में होता है। और हदीस बात में आता है, सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से ये हदीस रिवायत है, ये जिक्र करने वालों, हजूर पे दुरूद पढ़ने वाले, हजूर से प्यार करने वाले, हजूर की अदाओं को अपने सीने में बसाने वाले, हजूर के जिक्र में मस्त रहने वाले, उन्हें ये इनाम मिलता है। ये भी हदीस जो है सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रिवायत हदीस कि कहा कि 3 क्वालिटीज होती हैं सूफी के मकाम को, जो ज़ाकिरीन होते हैं, जो जिक्र की मंजिलों में मस्त रहते हैं, उन्हें ये 3 मंजिलें मिलती हैं। या एक तो यह कि जब अहले जिक्र के पास जाओ, जो सूफिया है, जो औलिया है, उनके पास बैठो, उनकी तरफ निगाह करो तो खुदा याद आ जाए, उसके जलवे याद आ जाए। और दूसरा अमल यह है कि उनकी गुफ्तगू सुनो, उनकी मजलिस में बैठकर वो दुनिया की बातें नहीं करते बल्कि उनकी गुफ्तगू सुनो तो तुम्हें अपने दीन के इल्म में इजाफा हो जाए। और तीसरी बात सूफी के हवाले से बता दी कि वो कि उनका अमल देखो तो तुम्हें आखिरत याद आ जाए। तो यही वो सूफी का कमाल है, यही वो कैटेगरीज हैं, यही वो जो है क्वालिटीज ऑफ द प्रेयर सूफी, यही है जो इस पे प्रैक्टिस करता है और जिसकी तरफ निगाह करता है उसके इनकलाब पैदा हो जाते हैं। हजूर बाबा जी कासम मौलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनकी निस्बत से ये मरकज कायम है और जिसकी सरपरस्ती हजरत पीर जहांजेब बादशाह साहब और यहाँ के मैनेजमेंट वाले हाजी ब्रादरान, हाजी साहब पीर साहब फरमाते होते हैं और दीगर साथी वो खिदमत में मसरूफ़ हैं, मैं उन्हें सलाम पेश करता हूँ कि हजूर बाबा जी कासम मौलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, he spent 80 years at one place, he never moved and he recited zikr and he was on the 3rd degree of the zikr by the seekers, कि उनके रूह में भी अल्लाह का जिक्र समाया हुआ। ये फैज़ था। सोचो कि अगर मेरे नबी का एक गुलाम 1300 साल बाद भी मोड़ाशी के उस पत्थर पे बैठकर रब की रजा की खातिर उसके जिक्र में मस्त रहता है, नबी की अदाओं से मस्त रहता है, नबी रहमत से वफा करता है, नबी के इश्क में मस्त रहता है, उसे ये मकाम मिलता है कि बाबा जी साहब फरमाते हैं जो मेरे दरबार से गुजर जाए मुझे भी वलायत अता कर देता हूँ। अगर उन्हें ये मकाम मिलता है तो फिर जिसकी खातिर कायनात को सजाया गया है, कायनात का हर जर्रा जिसकी रहमत का मोहताज है, उस नबी रहमत की कुव्वत का, उसके इदराक का, उसकी सोचों का, उसके देखने का, उसके बोलने का, उसके इल्म का कितना तकाजा होगा, ये हमारी सोचों से भी बड़ा है। वो हर मकाम में आला हैं, वो परफेक्ट हैं, वो कंप्लीट हैं और यही हमारी निजातों का रास्ता है कि नबी रहमत के दामन से वाबस्ता हो जाओ, नबी के जिक्र में मस्त हो जाओ। और जो जिक्र में मस्त होते हैं उस दौर में भी औलिया हैं, इस दौर में भी आते हैं, ये आते रहेंगे, कोई बहरूपिये भी आते रहेंगे और कोई आशिक भी आते रहेंगे और जो आशिकों के साथ रहेगा मेरा ईमान है वो भी आशिक बन जाता है। यही तो कमाल है ना। हम क्यों तज़किरे करते हैं? आप मुजद्दिद अफ़सानी का क्यों तज़किरा करते हैं? हम शाह वलीउल्लाह का क्यों तज़किरा करते हैं? हम जो है पीरान पीर का क्यों तज़किरा करते हैं? हम ख्वाजा कासिम के क्यों गीत गाते हैं? हम दाता लजहरी से क्यों वफा करते हैं? इसलिए कि ये प्योर सूफी थे। इन्होंने अपने दौर में अपना जिक्र नहीं कराया बल्कि आने वालों को कहा कि अल्लाह के जिक्र में मस्त हो जाओ। रिमेम्बरेंस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट। अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ी ताकत है, लेकिन इंटेंशन क्या है कि that's the only way, the way of the Prophet Muhammad sallallahu। हजूर के राह पे चल के देखो, हजूर से वफा करके देखो, फिर रब तुम पे कितना करम फरमाता है। ये दुनिया का कानून है। जब किसी से आपकी मोहब्बत हो जाए, जब उसका तस्करा होता है तो कितने मजे आते हैं, तो जब रब के महबूब का तस्करा हो, जिसने कहा ये मेरा हबीब है, उसके तस्करे होंगे तो फिर रब कितना करम फरमाएगा।
اس رمضان المبارک میں تو ہر وقت کرم ہے، لیکن حضور کے وسیلہ سے کرم ہوگا تو پھر کرم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس مرکز کو آباد رکھے، جو اس میں حصہ ڈال رہا ہے یہ اللہ کی رضا کی خاطر ہے، یہ مرکز ادھر ہی قائم رہے گا۔ اگر کسی کے ذہن میں کوئی بات ہے تو اسے نکال دے۔ میں اللہ کے گھر میں یہ دعویٰ کرتا ہوں، یہ موڑشی والے کبھی لے کے جانے والے نہیں، یہ دینے والے ہیں، یہ ہمیشہ قائم رہے گا، اور یہاں سے میرے نبی کا ذکر قائم و دائم رہے گا۔ صرف ہمارا عقیدہ یہ ہے جو اصحابہ کا عقیدہ ہے، جو اولیاء کاملین کا عقیدہ ہے، ہم اس پہ کمپرومائز نہیں کرتے۔ ہم نبی رحمت کے عشق کے متوالے ہیں، نبی کی اداؤں سے وفا کرنے والے ہیں۔ We are the servant and the seekers of the Prophet Islam, and it is our duty to perform according to the way of the Prophet. ہمیں اپنے حضور کے اس راستے پہ چلنا ہے۔ That is the real reality ہے۔ اس ریالٹی کو فیس جو کرے گا اسے انعام ملے گا۔ اللہ تعالی ہم سب پہ کرم فرمائے، اور رمضان المبارک کے دن اور رات اسی محبتوں میں گزرے، اور ہماری منزلوں پہ مولا کریم پاکیزگیاں اور ہمیں انعام نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنہوں نے نماز سنتیں ادا کر لیں، اس کے بعد اللہ